Assalamualaikum everyone, another beautiful day with another beautiful lady. Ms. Najia Hamid, she's CEO of House of Najia. Welcome Najia to 101 Incredible Women CEOs platform. Nadia, we would request you to share your journey from the family business to entrepreneurship. फैमिली बिजनेस एज सच मैंने किया नहीं, वो मुझे करना पड़ा क्योंकि मामा अबू जब वेकेशंस पे जाते थे तो अब्बू अपना बिज़नेस मुझे दे जाते थे, मामा अपना बिज़नेस दे जाती थी. उससे ये होता था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता लर्न तो कर रही थी कि लेबर से किस तरह डील करना है और किस तरह चीज़ सेल करनी है, किस तरह पेमेंट्स लेनी है. तो एक महीना तकरीबन उनका वेकेशन होता था साल में और महीने के एंड पे मैं रोती थी क्योंकि वो लेबर मैनेज करना सब करना मुश्किल हो जाता था. तो आहिस्ता आहिस्ता उससे लर्न किया और फिर स्टेप बाय स्टेप वही अब्बू का ही माल आहिस्ता आहिस्ता बेच के स्टार्टअप मैंने वहाँ से लिया. Well, Najia, जैसे अभी आप House of Najia चला रहे हो and you're not only running House of Najia, you're seeing so many projects together. So I would like you to explain your projects that you're working on. जो हाउस ऑफ नाजिया हामिद है उसमें हम सारे जो ये ब्रांड्स आते हैं ना, एलान, क्रिम्जन, ज़ारा, शाहजहान, ये सब बड़े ब्रांड्स, छोटे ब्रांड्स, सब चीज़ें हम सेल करते हैं. और वो हमारा ऑनलाइन बिजनेस है. व्हाट्सएप पे हमने ऑर्डर्स लेने हैं और हम कैश ऑन डिलीवरी ऑफ़र करते हैं लाहौर के लिए और ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवरीज होती हैं. ये तो एक अलग फील्ड होगी. उसके बाद जब हम ये लॉन का काम कर रहे थे, ये सारा क्लोथिंग का कर रहे थे, तो हमने सोचा कि हम अपनी भी एक लाइन निकालते हैं अच्छा फैब्रिक दे के, अच्छी एम्ब्रॉयडरीज देकर. तो फिर मैंने उसके बाद एम्ब्रॉयडरीज अच्छी और फैब्रिक अच्छा खुद जा के ढूंढ के तो फिर हमने जनाज निकाला. जनाज मेरा अपना पर्सनल ब्रांड है जिसको हम डिज़ाइन करते हैं, उसकी पैकिंग, उसकी कटिंग, उसका बिल्कुल छोटी छोटी चीज़ से लेके एंड फिनिश तक जो है वो उसको हम मैनेज करते हैं. फिर उसके अलावा अमेरिका से सामान यहाँ आता है, बैग्स, जूतियाँ, मेकअप, क्लोथिंग, सब चीज़ें. और यहाँ से कपड़े वगैरह स्टिच होकर अमेरिका जाते हैं. तो इस तरह थोड़े से मल्टीपल 5-6 छोटे काम हैं. अच्छा Najia, when I was just going through your profile, जैसे अभी मुझे पता चला कि you're working on so many projects together at the same time as your mum was doing same. Najia, I was just going through some study of Howard University and it was like 78% of startups get failed because they run out of the money. हम आपसे आज ये चाहते हैं कि आप कोई सजेशन दें, how can people sustain their startups? मैं मशवरा ये दूंगी कि हम लोग प्री ऑर्डर पे काम करते हैं. जैसा मैंने जब काम शुरू किया तो हमने प्री ऑर्डर्स पे काम शुरू किया. प्री ऑर्डर से ये होता है कि हम सेफ़ रहते हैं, मतलब हम सेफ़ हैं, हम कस्टमर से पहले ऑर्डर ले रहे हैं, फिर हम वो चीज़ मार्केट से ख़रीद रहे हैं और फिर हम कस्टमर को दे रहे हैं. तो बीच का जो प्रॉफिट है वो हमारे पास आ जाएगा. थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट होगी, इन्वेस्टमेंट हमारी सेफ़ है क्योंकि वो ऑलरेडी आगे बिकी हुई है. तो मैंने इस तरह काम शुरू किया. अगर लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि वो प्री ऑर्डर पे काम कर सकते हैं, प्री ऑर्डर पे बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं, तो वो सेफेस्ट है. ख़ास तौर पे घर की औरतों के लिए जिनको थोड़े पैसों में काम, थोड़ी इन्वेस्टमेंट मिले या थोड़े पैसे जमा किए होते हैं, तो उसमें आप प्री ऑर्डर पे काम कर लो. कुछ भी, कोई भी फील्ड ले लो. Well, Najia, जैसे अभी आपने मुझे बताया that you are doing trading to US too. और आपको पता है कि ट्रेडिंग करना is not that easy. You're working on jewelry and you're working on clothing. आप थोड़ा सा इसको explain कीजिए for the people that if somebody wants to come up into the trading or like import export, how can they come up to that? बेसिकली मैंने जिसा काम शुरू किया और जिसा कस्टमर्स मुझे मिले वो सिर्फ एक वजह ये थी कि फैमिली और कज़न्स थे जो मेरे पहले व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हुए थे. 50 के करीब सिर्फ लोग थे और अब वही लोग तकरीबन 1000 हो गए हैं. आप लोगों के रेफरेंसेस से अपना बढ़ाते हो बिज़नेस, तो आप घर से ही शुरू करते हो, पहले फैमिली से ही शुरू करते हो, फ्रेंड्स के साथ ही शुरू करते हो, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता है. तो लोग ही रेफ़र कर के कि जब वो लोग अपनी आपकी गारंटीज़ देना शुरू हो जाते हैं कि नाजिया से लो ओरिजिनल कपड़ा मिलेगा, या आप कमिटमेंट पे ये बंदा ठीक है, या ये डिलीवरी टाइम पे दे रहा है, या इसकी कोई प्रॉब्लम अगर रिटर्न एक्सचेंज की आती है तो वो कर लेता है. तो बेसिकली तो हम लोगों के रेफरेंसेस से ही हमने एक्सपैंड किया. Well, Najia, आज आप हमें बताइए कि what are the factors which are actually contributing to your success? सबसे पहले और सबसे बड़ा जो है ना वो मैं अल्लाह ताला को क्रेडिट दूंगी, क्योंकि जब मैंने काम शुरू किया था, अभी भी बल्कि जब से मैं अब काम कर रही हूँ, तो मैंने ये दुआ की थी कि अल्लाह ताला कोई टाइम ऐसा ना रहे कि मैंने किसी की हेल्प ना करनी हो. मतलब थ्रू आउट मैंने किसी की हेल्प करनी हो, किसी ना किसी के लिए मैं पैसे इकट्ठे कर रही हूँ और कुछ ना कुछ मैं कर रही हूँ. तो मुझे लगता है कि जब हम अल्लाह से बिज़नेस करते हैं ना तो अल्लाह आपका बिज़नेस चलाता है, और जब हम लोगों की मदद के लिए लग जाते हैं ना तो अल्लाह ताला हमारी मदद करता है खुद. तो अल्लाह की तो हेल्प सबसे बड़ी है.
تو بیسکلی تو سب سے بڑا راز ہی وہ ہے کہ میں مشورہ دیتی ہوں کہ کوئی بھی چھوٹا بزنس کبھی کسی نے شروع میرے بات کیا، میری کزنس نے یا میری فرینڈز نے یا میری بہنوں نے، تو میں نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ تم لوگوں نے ساتھ ساتھ اللہ کو پارٹنر رکھنا ہے اور دل سے رکھنا ہوتا ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کے کام کو نہیں روکتا. Najia, well, you're not only a businesswoman, you're also mompreneur too. Because I just believe that raising a family is same as raising a business. Both needs lots of patience and perseverance. Any suggestion that you want to give to the mompreneurs that how they can manage their time and the work? مجھے لگتا ہے کہ جو عورتیں ہیں نا وہ بہت کام کر سکتی ہیں اور وہ ٹائم مینجمنٹ ان کی بیسٹ ہوتی ہے بندوں کی کمپیریزن میں. ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. ہم مین وائل بچے بھی ہم نے پیدا کیے، ہم نے گھر بھی سنبھال لیا، ہم نے بزنس بھی کر لیا. مطلب میں اتنی شروع کی ارلی بات کر رہی ہوں، تو سارے کام ہم کر لیتے ہیں اگر ہم کرنا چاہتے ہیں. ہارنا نہیں ہے، انسان میں ہمت ہونی چاہیے کہ ہم کر سکتے ہیں. تو ہم جینوئنلی کر سکتے ہیں کہ ہم ہاسپٹل سے اگر ڈلیوری کے بعد بھی 4 دن بعد ہم کام کر رہے ہیں نا، اور ہم گھر میں کھانا بھی بنا رہے ہیں اور ہم پیدا ہوئے ہوئے بچے کو بھی دیکھ رہے ہیں، تو عورتوں سے اچھی ٹائم اور ہم ایڈلٹ بچے کو بھی دیکھ. بالکل ہاں، ٹاپ آف آل. تو وہ ہم کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے ایسے نہیں ہے کہ ہم کر نہیں سکتے، اور اس میں مشکل بھی نہیں ہے. آپ ٹائم مینیج کر لیتے ہو کہ کوکنگ کا یہ ٹائم ہے، پڑھانے کا بچوں کو یہ ٹائم ہے، یہ گھر کے باقی ممبرس کو دینے کا ٹائم ہے، بزنس کا یہ کرنے کا ٹائم ہے. اتنا لمبا دن ہوتا ہے تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. Najia, now you're a source of inspiration or you're a role model for many women across Pakistan. Who is your source of inspiration? مجھے بیسکلی تو میری ماما نے انسپائر کیا ہے، کیونکہ میں نے ماما کو بہت کام کرتے دیکھا ہے اور میں نے ان کو سب کچھ مینیج کرتے بھی دیکھا ہے، گھر بھی اور بچے بھی اور کھانا پینا بھی اور سب چیزیں. اور ڈرائیونگ وہ کرتی تھی، کوکنگ وہ کرتی تھیں اور کام بھی وہ کرتی تھیں. اور میں نے ان کو کبھی کمپلین کرتے نہیں سنا کہ وہ کہتی ہوں کہ مطلب کوئی کمپلین نہیں کرتے. ان کو ہم نے دیکھا کہ وہ ٹائم مینیج کرتی ہیں، تو سب سے زیادہ تو انہوں نے انسپائر کیا. اور پھر جب میں نے کام شروع کیا تو میں نے الحمدللہ بہت لوگوں کو انسپائر کیا. میری چھوٹی بہنوں نے، کزنس نے، سب نے کام کیے. تو بیسکلی ماما انسپائر کیا ماما نے. اور سپورٹ جو ہے وہ مجھے میرے ہسبینڈ نے بہت دی. اگر آپ کے پاس فیملی کی سپورٹ نہیں ہوتی اور امیڈیٹ فیملی میں شادی کے بعد ہسبینڈ آ جاتا ہے یا شادی سے پہلے پیرنٹس آ جاتے ہیں، تو جب تک وہ سپورٹ آپ کو نہیں ملتی نا، تو آپ کام نہیں کر سکتے. Najia, at the end, you know that there are 51% women in Pakistan's population. Any message that would you like to give them, that how can they help in raising the economy of Pakistan? کام کرنے کے لیے، بزنس کرنے کے لیے نا پیسہ ہی امپورٹنٹ نہیں ہے. بہت تھوڑے تھوڑے پیسوں سے آپ بہت سے کام کر سکتے ہو. میں نے خود، اگر میں یہ بزنس کرتی ہوں تو اس 14 سالوں میں ہم نے بہت لوگوں کو بزنس کرا کے دیے. میں لوگوں کے منتھلی پیسے نہیں لگاتی کہ میں کسی کو منتھلی 5,000 10,000 لگا دوں گی کسی نیڈی کو. میں وہ نہیں کرتی. میں سال میں 2 یا 3 لوگوں کو کام کروا دوں گی. اس کے لیے میں پھر بہت ریسرچ کرتی ہوں کہ منیمم پیسوں میں ہم کام کس طرح کرائیں. تو چاہے وہ ہم نے شوارمے کا کسی کو سٹال لگا دی ہے، اگر پورے سال کی ہم اپنی زکوٰۃ دیکھ لیں یا کچھ بھی دیکھ لیں، وہ ایک اکٹھی اماؤنٹ آ جاتی ہے. اس میں تھوڑے بہت اور پیسے چاہیے، کسٹمرز کو بتایا کہ اس طرح ہیلپ چاہیے، تو کسی کو سٹال لگا دیا، کسی کو چپس فرائی کی مشین لگا دی، کسی نے گھر سے کام کرنا تھا عورتوں نے، تو ان کے پاس یہ اکوپمنٹس نہیں تھی کوکنگ کی، ان کو کھانے پینے کی چاپر مشینیں لے کے دے دی. انہوں نے گھر سے کوکنگ کا کام شروع کر دیا. تو میں ابھی بہت چھوٹا سا بندہ ہوں، لیکن میں نے چھوٹے چھوٹے آگے کام چلوا دیے لوگوں کے. تو پیسہ ہی صرف نہیں چاہیے ہوتا، بہت تھوڑے پیسوں سے آپ گھر سے بیٹھ کے کام کر سکتے. بہت خوبصورت میسج آج آپ نے دیا ہے ویمن کو اسپیشلی, that the money is not something which is essential to start a bigger, business. You can start with the small amount and you can grow fast. بالکل, مطلب میرا نہیں خیال ہے کہ میں نے کوئی بہت انویسٹمنٹ سے کام شروع کیا ہوگا. بہت تھوڑے پیسوں سے پری بکنگ پہ کام کیا, یہاں سے پیسے لیے وہاں دے دیے اور بیچ کا پروفٹ رکھ لیا. وہ پروفٹ بڑھتا اللہ نے اتنا دیا کہ ہم آگے کام کرا پا رہے ہیں. اور جن کو آگے کام کراتے ہیں تو آپ یقین کرو کہ شاید کسی کو منیمم اماؤنٹ شاید ہم نے 25,000 میں کام کرا کے دیا. تو وہ عورت اب اس کو ضرورت نہیں ہے پیسوں کی. وہ گھر سے رول سموسے بناتی ہے, اس کو بیسک اماؤنٹ چاہیے تھی نا, گروسری کی اماؤنٹ چاہیے تھی, تو اس کو گروسری کی پراپر اماؤنٹ لے کے دی, گروسری بھی خود لے کے دی, تاکہ اگلے بندے کے گھر میں پیسے جائیں گے, 100 خرچے ہوتے ہیں, آپ بزنس ہی کرا کے دو, اگلے کو مانگنا نہ پڑے. تو وہ اب اس کو مانگنا نہیں پڑتا, اس سے بڑی کوئی بات ہوگی. اور پھر جن لوگوں کو کام کرا کے دیتے ہیں چھوٹی چھوٹی اماؤنٹ سے, وہ آپ کے لیے دعائیں کتنی کرتے ہیں. بہت خوبصورت ناجیہ, آپ سوشل کاز کے لیے بھی بہت کام کر رہی ہیں. I really loved to hear from you. Thank you very much. It was a great conversation. Same here. Thank you.